اللہ کا کرم اگر اس زمانے میں تھا تو آج اللہ معاذ اللہ برا نہیں ہو گیا, کمزور نہیں ہو گیا, اللہ کے کرم کا خزانہ ختم نہیں ہو گیا, ہمارے ہاتھ اٹھنا بند ہو گئے ہیں, ہماری جھولیاں پھیلنا بند ہو گئی ہیں, ہم عارضی ہاتھ اٹھاتے ہیں. رات کے اندھیرے میں سال میں ایک رات صبح ہوتے ہی پھر اس مولا کے ساتھ عہد و پیمان کو بھول جاتے ہیں. تم عہد و پیمان کو پختہ کر لو, خدا کی رحمت تمہارے سر سے اٹھے گی ہی نہیں.